नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। IND टुडे न्यूज़ में आपका खैर मकदम करते हैं। आइए देखते हैं ये तफसीलात। चेयरमैन उर्दू एकेडमी तेलंगाना स्टेट आपसे मुखातिब हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह मैं 2006 से 2009 तक भी बहैसियत चेयरमैन उर्दू एकेडमी मैंने काम किया है और इस मरतबा फिर हमारे आली जनाब KCR साहब जो चीफ मिनिस्टर तेलंगाना ने मुझे फिर दोबारा चेयरमैन मुंतखब किया है। नाज़रीन, उर्दू एकेडमी में जो स्कीमात हैं उस स्कीमात का जो है फिर अहया जो है अमल में आ रहा है और चूँकि गुज़िश्ता कोड था, इलेक्शन कोड था, इस वजह से जो है हम लोग जो है स्कीमात को शुरू नहीं किए थे। अब जो है हम चाह रहे हैं कि जो लाइफ अचीवमेंट अवार्ड है वो उसका इजरा अमल में लाया जाए। उसके साथ साथ जो है मखदूम अवार्ड है उसका भी इजरा अमल में लाना है। उसके साथ अबुल कलाम आज़ाद अवार्ड है उसको भी हम लोग अवार्ड का इजरा करेंगे। नीज़ इस मरतबा एक नए अवार्ड का ऐलान किया गया है जो मीर उस्मान अली ख़ां आसिफ़ साबह के नाम से एक नया अवार्ड का जो है भी ऐलान किया गया है, जिसमें 5 लाख रुपये जो है इस अवार्ड को में जो मुंतखब होंगे उनको 5 लाख रुपये का अवार्ड भी दिया जाएगा। नीज़ इस मरतबा आली जनाब राज बहादुर गौड़ फ़रोग़ उर्दू के सिलसिले में उनके नाम का इजाफ़ा किया गया है और प्रोफेसर मुग़नी तबस्सुम के भी नाम का इजाफ़ा किया गया है। हज़रात, ये अवार्ड जो है हमारे लाइफ अचीवमेंट अवार्ड जो 2015, 16, 17 के जो है हमारे मखदूम अवार्ड जो है 2015, 16 और 17 का जो है 3 साल के अवार्ड देना है। इससे पहले जो है जो अवार्ड दिए गए वो 2014 तक ही दिए गए थे मखदूम अवार्ड, और मखदूम अवार्ड का जो जो रकम है वो 2,15,000 रुपये है, 2 लाख रुपये है। मखदूम अवार्ड का जो अवार्ड दिया जाता है वो 2 लाख रकम जो है उसकी 2 लाख रुपये है, और अबुल कलाम आज़ाद का जो अवार्ड दिया जा रहा है उसकी रकम 2,25,000 रुपये है। और मीर उस्मान अली ख़ां साहब के नाम से जो दिया जाएगा आइंदा साल, इस साल हम उसका ऐलान किए हैं, आइंदा साल जो दिया जाएगा उसकी रकम 5 लाख रुपये मुक़र्रर की गई है। कारनामा हवात जो 2014 से 2017 तक का यानी 4 साल का जो है अवार्ड देना बाकी है। 4 साल से अवार्ड नहीं दिए जा रहे थे, मेरे आने के बाद फिर उसका जो है इजरा अमल में लाया जा रहा है। और ये जो है अवार्ड है जो सालाना 7 अवार्ड दिए जाते हैं, शायरी पर, तसनीफ़ व तालीफ़ पर, फ़िक्शन पर, सहाफ़त पर, और इसी तरह से मुख्तलिफ़ जो ज़ुमरों में दिए जाते हैं। तनक़ीद व तहक़ीक़ पर दिया जाता है, सहाफ़त पर, फ़रोग़ उर्दू पर, और इस तरह से 7 अवार्ड हैं। इसमें हमने एक इस मरतबा एक जो है नाम का इजाफ़ा किया है, फ़रोग़ उर्दू के सिलसिले में हमारे राज बहादुर गौड़ का एक नाम का इजाफ़ा किया है। इस तरह से जुमला 7 अवार्ड जो दिए जाएंगे 4 साल के 28 अशख़ास को, जिनमें शुअरा, अदीब हज़रात और दीगर लोग जो हैं ये 7 हमारे पास जो है उनको जो है दिए जाएंगे। 28 अवार्ड जो है दिए जाएंगे। दूसरी एक बात और मैं आपसे बताना चाह रहा हूँ कि हमारे पास 2016 में मुशायरा हुआ कुल हिंद, 2016 में कुल हिंद मुशायरा हुआ था। इस मरतबा भी हम आने वाले साल यानी 2019 में हम जो है एक ऑल इंडिया कुल हिंद मुशायरा भी जो है उर्दू एकेडमी के ज़ेर एहतमाम मुनक़िद करेंगे। और ये मुशायरा जो मुनक़िद होगा वो यानी TRS हुकूमत की जो कामयाबी हुई है उसके जश्न के तौर पर जो है उसका उन्वान रहेगा, उसके जश्न के तौर पर ऑल इंडिया मुशायरा भी जो है मुनक़िद करेंगे। इसके अलावा हम इस मरतबा एक और स्कीम का ऐलान करना चाह रहे हैं कि अज़ला में हमारे जो 31 अज़ला हैं उन अज़ला में हम फ़रोग़ उर्दू हर ज़िले में एक फ़रोग़ उर्दू के उन्वान से सेमिनार रखेंगे और वहाँ के शोरा पर मुश्तमिल जो है एक जो है मुशायरा भी रखेंगे। मसलन निज़ामाबाद में हम जो है उर्दू के फ़रोग़ के सिलसिले में सेमिनार रखेंगे और निज़ामाबाद डिस्ट्रिक्ट के तहत में जो शोरा आते हैं उनमें से मुंतखब शोरा पर मुश्तमिल एक मुशायरा करेंगे और उनको उर्दू एकेडमी के जानिब से उनको जो है एज़ाज़ दिया जाएगा, अवार्ड दिया जाएगा और जो है किस्सा ज़र भी पेश किया जाएगा।
اس سے یہ ہوگا کہ ہم عموماً جب حیدرآباد میں مشاعرہ کرتے ہیں تو اضلاع کے جو منتخب شعراء ہیں وہ پورے یہاں پر نہیں آ سکتے، کبھی کسی ضلع سے 1 یا 2 شعراء کو بلاتے ہیں، لیکن ہر ضلع میں جو اردو کے فروغ کے سلسلے میں کام کر رہے ہیں اساتذہ ہیں، ادیب حضرات ہیں اور شعراء حضرات ہیں، ہم اس مرتبہ چاہ رہے ہیں کہ بعد مشورے کے ہم جو ہے ہر ضلع میں ہر ڈسٹرکٹ میں بھی ایک جو ہے مشاعرہ بھی رکھیں اور سیمینار بھی رکھیں اردو کے فروغ کے سلسلے میں، تاکہ اردو اکیڈمی کے جو کام ہے، اردو اکیڈمی کی جو کارکردگی ہے وہ بھی ہمارے پورے تلنگانے میں جو ہے اس کو وہ معلوم ہو سکے تمام لوگوں کو اردو سے تعلق رکھنے والے۔ جیسا اس سے پہلے جب میں چیئرمین تھا تو آؤ اردو سیکھیں کا ایک پروگرام ہم لوگوں نے منعقد کیا تھا کہ تمام لوگوں کو جو اردو نہیں لکھنا پڑھنا نہیں جانتے ان کو جو ہم نے ETV کے اشتراک سے ایک پروگرام شروع کیا تھا جو تقریباً 52 ممالک میں دیکھا گیا اور اس سے بہت فائدہ ہوا ETV اردو کے ذریعے سے۔ اس مرتبہ بھی ہم جو ہے چاہ رہے ہیں کہ جو لوگ اردو لکھنا پڑھنا نہیں سیکھتے ان لوگوں کے لیے بھی کوئی ایک ایسا پروگرام، چونکہ یہ میڈیا کا دور ہے، ہمارے سوشل میڈیا کا دور ہے، تو ہم چاہ رہے ہیں کہ جو ایک اسکیم مرتب کریں اور جس طرح گزشتہ جو ہے آؤ اردو سیکھیں پروگرام جو ہے ہماری جانب سے اس کا انعقاد عمل میں آیا تھا، اس مرتبہ بھی ہم چاہ رہے ہیں کہ اردو سیکھنے کے لیے کوئی منظم پروگرام مرتب کر کے اردو اکیڈمی کے ذریعے سے اس کو چلائیں۔ ایک اہم بات آپ حضرات سے یہ بھی گزارش کہنی ہے کہ گزشتہ جب ہم چیئرمین تھے تو اس وقت جو ہے تقریباً میں جب متحدہ آندھرا پردیش کا چیئرمین تھا تو 40 نئے کمپیوٹر سینٹرز ہم اضافہ قائم کیے تھے، پہلے سے 40 تھے پھر 40 قائم کیے تھے، لیکن گزشتہ کئی سالوں سے یہ جو کمپیوٹر سینٹرز ہیں یہ مائنارٹی فائنانس کارپوریشن کے تحت میں دے دیے گئے، تو ہمارا ارادہ اس مرتبہ یہ ہے کہ وہ مائنارٹیز فائنانس کارپوریشن سے پھر ہم اردو کمپیوٹر سینٹرز کو اردو اکیڈمی کے تحت لیں تاکہ جو ہے ہمارے جو اردو سیکھنے والے طلباء ہیں جو ماشاءاللہ سے گزشتہ بہت اچھے پیمانے پر یہ سینٹرز چل رہے تھے، اس مرتبہ بھی ہم چاہ رہے ہیں کہ یہ اردو کمپیوٹر سینٹر جو ہے مائنارٹی فائنانس کارپوریشن سے واپس اردو اکیڈمی کو ہم لے لیں۔ اسی طرح سے جو ہے ایک اسکیم اور بھی تھی، اس طرح سے جو بھی اسکیمات تھے 2-3 وہ جو ہے دوسرے ڈپارٹمنٹ کو منتقل کر دی گئی ہیں، ہم کوشش کر رہے ہیں کہ وہ دوسرے ڈپارٹمنٹ سے ہمارے ڈپارٹمنٹ پر پھر وہ جو ہے منتقل ہو جائیں تاکہ اردو کے فروغ کے سلسلے میں اردو اکیڈمی کی کارکردگی مزید جو ہے بہتر سے بہتر ہو سکے۔ سر اس میں جو اردو اکیڈمی کمپیوٹر لائبریری وغیرہ ان کی سیلریز بھی آج تک نہیں بڑھی؟ دیکھیے گزشتہ جو ہے ہم جب کمپیوٹر سینٹرز قائم کیے تھے تو یہی کنسالیڈیٹ بیسس پر ہی سیلریز ہیں ہمارے، لیکن اس مرتبہ ہم چاہتے ہیں کہ جو ہے چیف منسٹر سے بات کر کے اور جو بھی ابھی تو حکومت 18 تاریخ کو جو ہے وہ کابینہ بنے گی، اگر اردو اکیڈمی جو اقلیتی بہبود کے تحت آتی ہے وہ جو بھی منسٹر بنیں گے ان سے ہم بات کر کے ہم چاہتے ہیں کہ جو ہے یہ جو ہمارے اردو اکیڈمی کے تحت جتنے ہمارے ملازم ہیں جو کام کر رہے ہیں، جو کنسالیڈیٹ بیسس پر کام کر رہے ہیں، ان کو ہم حتی المقدور کوشش کریں گے کہ ان کو جو ہے گورنمنٹ سروس کے اندر لے لیں۔ میں نے ابھی عرض کیا آپ حضرات سے کہ یہ کمپیوٹر سینٹرز منتقل کر دیے گئے مائنارٹی فائنانس کارپوریشن کو، تو اس کی شکایتیں جو ہے مسلسل آ رہی ہیں۔ کمپیوٹر سینٹرز کے تمام جو ہے ملازمین بھی یہاں رجوع ہوئے تھے، تو ہم اس سلسلے میں کوشش کریں گے کہ جو ہے ایسے ہی اقلیتی بہبود کے جو منسٹری ہے جس کو بھی جو بھی اس کا چارج لیں گے ان سے بات کر کے ہم جو ہے وہ کمپیوٹر سینٹرز کو ضرور جو ہے اردو اکیڈمی کے تحت لیں گے، اور جب اردو اکیڈمی کے تحت آ گیا تو ان کے جو مشکلات ہیں، ان کے جو موانع ہیں، وہ تمام کا حل۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو آپ کو یہاں سبسکرائب بٹن دکھ رہا ہے، اسے کلک کریے اور سبسکرائب کیجیے، اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کریے گا جس سے کہ آپ کو تازہ اپڈیٹ ملتے رہیں۔